الله اكبر الله اكبر
اپنے خواجہ
يعني کہ ان کے نام کے مطابق میرے کام تو کچھ بھی نہیں ان کا کہلاتا ضرور ہوں لیکن ان کی مانتا نہیں تو نام کے مطابق کام کچھ بھی نہیں اپنے خواجہ کو میں کس کن بھاؤں لاج کی ماری مربر داؤں کچھ تو ہی جتن کرو میری سستی تم ہی جتن کرو اور ہم کو کچھ بھی کچھ بھی نہیں اپنے خواجہ کو میں کس پر بھاؤں لاج کی ماری میں مر مر جا کچھ تم ہی جتن کرو تیری سخی میرے تم ہی جتن کرو میرے سخی جی تم ہی جتن کرو کیونکہ ہم تو اس قابل نہیں رہے ہم اس قابل نہیں ہیں تو ہم کس سے عرض کریں گے کچھ تم ہی جتن کرو مور سخی جی تم ہی جتن کرو مور سخی جی کس گن بھاؤں میں ساجن کرو تم ہی جتن کرو